السلام علیکم گائز، میرا نام ہے شاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں مسٹر شاہد لائف ایف۔ آج ہم کچھ نیو ایونٹس اور اپڈیٹس کو کور کرنے والے ہیں اور کرتے ہیں ویڈیو کو سٹارٹ۔ لیکن اس سے پہلے اگر لائک نہیں کیا تو کر دو، اگر سبسکرائب نہیں کیا تو کر دو، یار کر کے آ رہے ہو تم لوگ، پلیز کر دیا کرو لائک اور سبسکرائب، اور ہو سکے تو شیئر بھی کر دو۔ آج ہم بات کریں گے نیو گن اسکنز، میجک کیوب اور مسٹری شاپ کے اوپر، کہ مسٹری شاپ آنے والی ہے یا نہیں آنے والی، اگر آئے گی تو کب آئے گی، اگر نہیں آئے گی تو کب تک نہیں آئے گی اور کب آ جائے گی۔ اس لیے چلو کرتے ہیں ویڈیو کو سٹارٹ۔ اور سب سے پہلے میں جو آپ کو سکن دکھانا چاہتا ہوں وہ ہے اسپاس کی سکن، جو کہ کافی زیادہ او پی ہے، اور یہ والی سکن ہے وہ، اور اسپاس کی سکن واقعی بہت زیادہ او پی ہے، ٹھیک ہے اتنی زیادہ او پی نہیں۔ اور اس کے آگے جو ہم کریں گے بات انکیوبیٹرس پر، جو انکیوبیٹرس ابھی تک نہیں آئے شاید واپس، میں نے دیکھے نہیں، ہاں اور یہ والے شاید واپس آئیں انکیوبیٹرس، یہ دیکھ لیں۔ ایک یہ ایٹیکیوٹ کا جیسے ایٹیکیوٹ ماسک بنڈل نہیں، اس کی طرح گئے ہیں سارے، اور یہ آ سکتے ہیں کیونکہ یہ بہت پرانے ہیں اور یہ ابھی تک واپس نہیں آئے، آئے تو تھے لیکن اس کے بعد نہیں ابھی تک واپس آئے، سال ایک سال ہو چکا ہے ان کو آئے ہوئے۔ اور دوسرا یہ والے ہیں، یہ پتہ نہیں کب آئے تھے ریٹرن میں، آئی تھنک بہت کافی زیادہ عرصہ پہلے آئے تھے، اور یہ آرٹیکل دوبارہ گیا، یہ تو آ گئی ہے۔ اور یہ پوکر، یہ ایک بار آئی ہے ہمارے یہاں پہ، یہ بلیو والی پوکر، اور ابھی تک نہیں آئی، شاید بلیو والی آئی کیونکہ یہ کچھ عرصہ پہلے ریٹرن میں آئی تھی، دونوں نے چاروں، سوری یار یار پلیز ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا کیونکہ اس میں آپ کا ہی فائدہ، میرا کوئی نہیں۔ چلو دو منٹ تک دیکھ لینا، صرف دو منٹ تک، آگے آپ بے شک نہ دیکھ لیں کیونکہ اس میں فائدہ آپ کا، میرا کوئی فائدہ نہیں، میں تو آپ کو صرف بتا رہا ہوں۔ اور پلیز لائک سبسکرائب کر دو تاکہ مجھے موٹیویشن ملے اور میں آپ کے لیے اور بھی ویڈیوز ڈالتا رہوں۔ ویسے بھی میرا چینل بہت ڈاؤن جا رہا ہے یار آج کل، پلیز کر دو لائک اور سبسکرائب۔ اور چلتے ہیں بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف، آگے بھی ہم بات کرنے والے ہیں کچھ فری ریوارڈس کی، جن میں پہلے سب سے پہلے آئے گی موٹر بائک، اور میں دکھاتا ہوں وہ کیسی ہے۔ یہ موٹر بائک کچھ ایسی ہے، یہ ایسے ایونٹ میں آئے شاید فری میں، لاگننگ ریوارڈ میں، دیکھیں گے اب لاگننگ ریوارڈ میں دیں گے یا ویسے ہی دیں گے۔ کس ڈائمنڈ میں تو آنے نہیں والے کیونکہ اگر آئے بھی کسی نے خریدنی نہیں کیوں۔ اور اب ہم بات کرنے والے ہیں میجک کیوب کی، جو کہ ابھی تک ہمارا سرور میں چینج نہیں ہوا اور باقی سب سرورز میں چینج ہو چکا ہے، ہر ایک حد تک سب میں چل رہا ہے۔ اور یہ بنڈلز ہیں، یہ دونوں اوپر والے اتنے خاص او پی نہیں ہیں، اور یہ نائٹ کراؤن نہیں، یہ تو پہلے ہی وہاں پہ، یہ بھی اتنا خاص او پی نہیں ہے، اس کے بعد یہ آئیں گے، یہ دونوں کے چانسز ہیں کہ یہ آ سکتے ہیں، زیادہ لائک ہیں لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ او پی ہیں۔ اور اس کے آگے اور بھی ایک میجک سیکشن ہے جو کسی اور سرور کا ہے، لیکن وہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، جو کہ ابھی ابھی ایڈیڈ ہوئے ہیں۔ ایک ہے یہ بائی فور، جس کی بہت زیادہ لیکس نکل کے آ رہی ہیں کہ یہ آئے گا، کیونکہ یہ کبھی ریٹرن میں نہیں آیا، شاید آ جائے۔ اور یہ اسکنز ہیں، اور یہ کچھ نئے ایڈ ہوئے ہیں، اور یہ اوزی کی اسکن اور اوک کی اسکن ہے، شاید آئی ہیں ہماری طرف۔ اور اب چلتے ہیں ٹاپ اپ ایونٹ کی طرف۔ سب سے پہلے یہ بیگ کا ٹاپ اپ ایونٹ، شاید یہ فری میں دیا جائے بیگ، اور اس کے آگے اسکیٹ بورڈ ویسے دی جا رہی ہے، ٹاپ اپ میں نہیں ہے۔ اور یہ کچھ ایونٹ ہیں جس میں ٹوکن کلیکٹ کرنے، اور اس میں ایک شرٹ ہے، یہ شرٹ ٹھیک ہے زیادہ اوپننگ، اور پینٹ بھی ہے، اور نیچے ایک کریٹ مل رہی ہے جس کریٹ میں گلاسز ہیں۔ اور اس میں ایک اور ٹاپ اپ ایونٹ آیا ہے، وہ بھی دکھاتا ہوں آپ کو، یہ تو مسٹر شاپ ہوگی، ٹاپ اپ ایونٹ کہاں گیا، یہ ٹاپ اپ ایونٹ بھی ہے، اس میں آ گئی ہے جی 3600 اسکن تھی، اور یہ ایک ایموٹ ہے جو کہ کافی زیادہ اوپی ایموٹ ہے۔ اور اب چلتے ہیں اپنی مین چیز کی طرف، جو کہ مسٹری شاپ ہے۔ مسٹری شاپ اب مارا لگ، دیکھتے ہیں کتنا زیادہ لگا تھا، 90% کا، کیونکہ نیو ورلڈ اس لیے آیا۔
और इसमें एक न्यू शर्ट जो कि काफी ज्यादा ओपी है, इसको ओपी करना बनता है क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा ओपी है। कोई एक अल्यूजन सा है, समझ नहीं आती। और एक M10 की स्किन जो कि ये पिछला ओवर आया ना इंडिया सर्वर में, जो वेपन वाली उसके क्रेट्स आएंगे उसमें आएगी, जो कि ये अगर मैं स्विच मारा और देखते हैं लाइट पास है, लाइट पास है लेकिन हमारी तरफ नहीं आएगा, अगर आएगा तो मे में आएगा क्योंकि जो कि लाइट पास है इस बार हमें दे दिया गया और दोस्त बनने लाइट बार नहीं दिया गया साल में। आएंगे मैजिक क्यूब में, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ जो कि स्टोर्स में है। पहले बंडल तो ये यहाँ पे ये क्या गया, पहला बंडल तो मेल का दिखाऊंगा जो कि आ सकता है मैजिक क्यूब में, मैंने ये भी देखा था कल। और ये काफी ज्यादा ओपी है, इसको ओपी करना बनता है क्योंकि ये वाकई ओपी है। मेल का फीमेल का इतना खास नहीं है, मेल का बहुत अच्छा है। और इसके अलावा क्रेट्स हैं, इसमें जूते हैं जिनसे आपको कभी ना कभी मार तो पड़ी होगी। जूते चार कलर के हैं, उसमें वाइट, रेड, ब्लू और येलो कलर के जूते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं जूते काफी ज्यादा ओपी है। और सबसे मेन चीज जिससे आपने कभी ना कभी मार खाई होगी, ये छाता, यार बहुत ही ओपी है। और इसकी लुक भी बहुत अच्छी है, इसकी लुक की बात करें तो बहुत ही ज्यादा ओपी है और रेयर भी लग रहा है। और अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अगर आपने इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स दिया तो मैं आपको